زي تلو تلو جون مثل جون مثل جون مثل جون مثل بابا چل رہے ہیں کہ اور یہ دیکھو سٹنٹ دکھائیں گے بھائی اس کو سٹنٹ دکھا رہے ہیں تیز فل سپیڈ پکڑائی ہو یہ گزائیں گے کھیتوں میں اور یہ دیکھنے اڑا کے دکھائیں گے وہ آپ کو بائک کو کیسے ہوا میں اڑاتے ہیں وہ دیکھیں اڑا کے دکھائیں گے دیکھیں دیکھیں کیسے ہو گئی ہے بائک اڑی اڑی کوچنگ کی طرح ہوں گے بھائی ان کے سیپٹر پہ تو بیس سے متعلق کمال کا بن جائے گا یہ مارے ہو چاندر پہ مارا دے ٹھیک ہے ان کو لگ رہا ہے کہ کوئی بندہ ہے بندہ تو نہیں ہے یہاں پر ارے بابا ارے بابا ارے جاؤ ارے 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 پیچھے تو دیکھو پیچھے دیکھو نا پیچھے دروازہ بھیا او نو یہ تو لگ رہا ہے شی آئی اے کا آدمی ارے یہ تو انکوائری کر رہا ہے او بابا ان کو نہیں دکھ رہا پیچھے کون سا ہیک لگاؤ گے اب بتاؤ لگاؤ کون سا ہیک لگاؤ گے واہ ہنس رہے ہنس رہے ہنس رہے ارے ہنسو مت بھیا ارے بھیا یہ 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 اسمائل فیسز واہ لول اوکے اوکے اچھا چپم چپائی کھیل رہے بھیا چپم گیس کے سلنڈر لے رکھے انہوں نے سائڈ میں یا دودھ کی بوتل ہے یہ ارے پتہ نہیں بھیا مجھ کو یہ پبجی والا کیا کر دے دیتا ہے دیکھتے ارے چلتے سائڈ میں دیکھو ادھر دیکھو ادھر آگے دیکھو رے آگے بابا پیچھے تو دیکھو سامنے ڈراپ گرا ہے اور یہ دیکھنا نئی بائک اٹھائیں گے ارے ایجنسی پہ آ گئی نئی ہوڑی بابا ارے چھوڑ دے چھوڑ بولے کار ہی لیں گے ارے بابا رہنے دو بولے کار ہی لیں گے ارے رہنے دو تم یار دیکھنا دیکھنا ارے بابا ایسے کون کودتا کلکو سے یہ بڑے بھائی ہیکر بھائی ہیکر بھائی ان کو پتہ ہے بندہ کہاں پہ دیکھو اسی کے پاس جائے گا او وہ سیدھا مارے گا اسے دیکھو دیکھو وہ پتہ تھا اس کو ان کو پتہ تھا ہیکر بھائی کہاں کہاں دیکھو ان کو تو سب کچھ پتہ ہوتا ہے یہ ہے یہ ہیکر کے استاد ہے دادا ہیکر چھوٹے ہیکر وہ چلی گاڑیاں چلی گڈی دے گیا گڈی گھومائی جانتے ہیں ارے ارے دیکھو سر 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 تو انہوں نے دیوار میں دے مارا ارے بھیا تو گڈی چلے گڈی چلے بگے تم کھیلو رے بابا کھیلو تم دیکھتے تمہارا گیم ارے کیسے ڈر کے بھگ رہے کیسے پیچھے سے پیچھے پورا جھاڑ ایسے تو پاکستان کو بھی ہرا دیں گے ارے چچا پوری ٹیم آ گئی ارے چچا ارے مر گئے چچا تو مر گئے بہت بڑھیا چچا بہت مارا